वन डे क्रिकेट वर्ल्ड कप में पाकिस्तान बका की जंग हार गया। इंग्लैंड के 338 रन हदफ के ताक़ुब में शाहीनों को इब्तिदा ही से मुश्किलात का सामना। अब्दुल्ला शफीक और फख्र जमान बगैर कोई रन बनाए आउट हो गए। इफ्तिखार अहमद और शादाब खान 4 रन बना सके। मोहम्मद रिजवान 36 और बाबर आजम 38 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। सलमान अली आगा 51 और शाहीन शाह अफरीदी 25 रन बनाकर चलते बने। जिम्मेदाराना बैटिंग के लिए मशहूर बाबर आजम भी साथियों के नक्शे कदम पर चल पड़े। मेगा इवेंट में एक बार फिर बड़ी इनिंग्स खेलने में नाकाम, सिर्फ 38 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। क्रिकेट वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की बदतरीन परफॉर्मेंस, बड़ी टीम्स के खिलाफ मैच जीतने में नाकामी। भारत, ऑस्ट्रेलिया, जनूबी अफ्रीका और हत्ता कि अफगानिस्तान के खिलाफ भी हार टीम का मुकद्दर ठहरी। इंग्लैंड के खिलाफ नाक़िस परफॉर्मेंस से मेगा इवेंट के सेमीफाइनल तक रसाई की उम्मीदें दम तोड़ चुकी। मेगा इवेंट में पाकिस्तानी बॉलर्स भी कोई कमाल ना दिखा सके। हारिस रऊफ, हसन अली, शादाब खान, मोहम्मद नवाज और उसामा मीर बुरी तरह नाकाम। हारिस रऊफ का वर्ल्ड कप की 48 साल तारीख में सबसे ज्यादा रन देने का रिकॉर्ड। 79 ओवर्स में 533 रन देकर सिर्फ 16 विकेटें ली। शाहीन शाह अफरीदी ने 81 ओवर्स में 18 विकेटें तो लीं, लेकिन 481 रन भी दिए। वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी टीम की खराब कारकर्दगी पर शायकीन क्रिकेट का सोशल मीडिया पर गमो गुस्से का इजहार। दिलचस्प और मिजाज से भरपूर मीम्स का तूफान। किसी ने पाकिस्तानी बॉलर्स की पिटाई को रेसलर्स की पिटाई से तशबीह दी तो किसी ने बाबर आजम को अंडरग्राउंड होते दिखाया। आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल कौन कौन खेलेगा, फैसला हो गया। पाकिस्तान के बाहर होने के साथ न्यूजीलैंड ने टॉप 4 में जगह बना ली। 15 नवंबर को भारत और न्यूजीलैंड के दरमियान पहला टाकरा होगा। दूसरा सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया और जनूबी अफ्रीका के दरमियान 16 नवंबर को खेला जाएगा। हार पर हार के बाद कुदरत का निजाम काम कर गया। वर्ल्ड कप में कौमी टीम 5वीं पोजीशन बचाने में कामयाब हो गई। الاستقرار في المنطقة هو إنهاء الاحتلال والحصار والاستيطان وحصول الشعب الفلسطيني على حقوقه المشروعة وإقامة دولته المستقلة بحدود 67 وعاصمتها القدس الشرقية، وهو ما يضمن استدامة الأمن واستقرار المنطقة ودولها। गाजा की सूरत हाल पर मुश्तरका अरब इस्लामी गैर मामूली सरबराह इजलास। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का जंगबंदी, यरगमालियों की रिहाई, गाजा का मुहासरा खत्म और इंसानी इमदाद की इजाजत देने का मुतालबा। फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास आलमी बिरादरी की बेहिसी पर अफसुर्दा। गाजा की पट्टी रियासत फलस्तीन का लाजमी जुज़्व करार दे दी। पेरिस में चंद अफराद की हलाकत पर आलमी बरादरी मुत्तहिद हो गई थी तो गाजा में बदतरीन बमबारी पर खामोशी क्यों? तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने दोगली पॉलिसी पर सवाल उठा दिया। मस्जिद अक्सा उम्मत मुस्लिमा के लिए रेड लाइन करार देती। गाजा के अवाम उम्मत मुस्लिमा के हीरो। इस्राएली बर्बियर आलमी कवानीन का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का मुसलमान ममालिक से मुश्तरका लाहे अमल बनाने पर जोर। I join my brothers and sisters who spoke before me to emphasize the following: immediate and unconditional ceasefire. Israel must be forced to halt its indiscriminate aerial bombardment and ground invasion. विक्रम वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ का गाजा की सूरत हाल पर इजहार तशवीश। फौरी तौर पर जंग बंदी का मुतालबा। अरब इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस में शहरियों का कत्लेआम अफसोसनाक करार दे दिया। गाजा पर इस्राएली जारहियत का 36वां रोज 23 लाख अफराद को पानी, खाने और ईंधन की फराहमी मुअत्तल। मुवासलाती निजाम मुनक़ता। ताकत के नशे में चूर सहूनी फौज ने गाजा के तमाम मराकज़ सेहत को निशाने पर रख लिया। 35 में से 18 अस्पताल बंद। इंडोनेशियन अस्पताल की बिजली मुनक़ता। मोबाइल फोन की रोशनी में जिंदगियां बचाने की कोशिश। अल-शिफा अस्पताल में भी इलाज मुआलजा तकरीबन नामुमकिन हो गया। मजीद 260 फलस्तीनी शहीद। शहदा की मजमूई तादाद 11,000 से तजावुज कर गई। Continue to call for a ceasefire to prevent further deaths of civilians and further damage to Gaza's hospitals and health facilities. आलमी इदारे सेहत ने गाजा के अस्पताल हमले इंतहाई खतरनाक करार दे दिए। सूरत हाल पर इजहार तशवीश।
غزہ میں شہریوں کے لیے کوئی بھی جگہ محفوظ نہیں، علاج نہ ہونے سے ہزاروں جانیں ضائع ہو سکتی ہیں۔ سربراہ WHO ٹیڈروس ایڈھانوم نے خطرے کی گھنٹی بجا دی، اسرائیل سے فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ غزہ میں بدترین مظالم نے صہیونی ریاست کے حامیوں کے دل دہلا دیے، فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کا غزہ میں بمباری اور عام شہریوں کا قتل عام روکنے کی اپیل۔ یورپی پارلیمنٹری رکن کلیئر ڈیلی نے یورپی ممالک کو غزہ میں قتل عام میں برابر کا شریک قرار دے دیا۔ اسد عمر کا تحریک انصاف اور سیاست چھوڑنے کا اعلان، ریاستی اداروں کے ساتھ تصادم کی پالیسی سے متفق نہیں، ایسی پالیسی ریاستی اداروں کے ساتھ ٹکراؤ کا باعث بنی جو ملکی مفاد میں نہیں۔ سابق وفاقی وزیر کا سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر پیغام، ساتھ دینے پر تمام لوگوں سے اظہار تشکر۔ نواز شریف نے 4 سال میں دہشت گردی اور لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کر کے دکھا دیا، ماضی میں خوشحالی کو منصوبے کے تحت روکے جانے کا الزام، ملک کو بحران سے نکالنے کا عزم، کئی رہنماؤں کا نون لیگ میں شمولیت کا اعلان۔ نون لیگ منشور کی تیاری کے لیے 30 ذیلی کمیٹیاں قائم کر دی گئیں، مشتمل کمیٹیاں 20 نومبر تک اپنی تجاویز تیار کریں گی، واضح اور ٹھوس تجاویز دی جائیں جو قابل عمل ہوں۔ سینیٹر عرفان صدیقی کا ارکان کمیٹی کو خط۔ JUI کا ملک بھر میں انتخابی مہم چلانے کا اعلان، مولانا فضل الرحمان اتوار کو اسلام آباد سے مری تک ریلی کی قیادت اور GPO چوک پر آئین شریعت اور تحفظ بیت المقدس کانفرنس سے خطاب کریں گے۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ کے بعد چیف جسٹس ہائی کورٹ کے اختیارات ریگولیٹ کرنے کا معاملہ سامنے آ گیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی انتظامی کمیٹی کو بھیجنے کی سفارش کر دی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں مردم شماری کے خلاف اپیل سماعت کے لیے مقرر، جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 13 نومبر کو سماعت کرے گا۔ مردم شماری کے خلاف درخواست بلوچستان ہائی کورٹ نے خارج کر دی تھی۔ زمان پارک پولیس آپریشن کے دوران تشدد اور توڑ پھوڑ کا کیس، انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے پولیس کی استدعا پر صنم جاوید کا 3 دن کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ نگراں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اعظم خان چارسدہ کے آبائی گاؤں میں سپرد خاک، نماز جنازہ میں گورنر غلام علی، IG پولیس، کمانڈنٹ FC اور میئر پشاور سمیت متعدد سیاسی، سماجی اور حکومتی نمائندگان کی شرکت۔ صدر اور نگراں وزیر اعظم سمیت مختلف سیاسی رہنماؤں کا اعظم خان کے انتقال پر گہرے دکھ کا اظہار۔ اعظم خان کے انتقال کے بعد نگراں خیبر پختونخوا کابینہ تحلیل، اختیارات گورنر کو منتقل ہو گئے۔ آئین کے تحت نئے وزیر اعلیٰ کی تقرری کا عمل 6 روز میں مکمل کیا جانا ہے۔ نئے نگراں وزیر اعلیٰ کا انتخاب سینٹ کمیٹی کرے گی۔ کمیٹی میں حزب اقتدار اور حزب اختلاف کے 3 ارکان شامل ہوں گے۔ فیصلہ نہ ہونے پر الیکشن کمیشن کورٹ نئے نگراں وزیر اعلیٰ کا اعلان کرے گی۔ غیر قانونی تارکین وطن کی واپسی کا عمل تیز، ترخم اور چمن بارڈر سے روزانہ اوسطاً 3500 سے زائد باشندوں کی واپسی۔ IG پنجاب کا افسران کو غیر قانونی باشندوں کی ہر صورت شناخت اور ان کو واپس بھیجنے کا حکم۔ کراچی میں سہراب گوٹ اور اتحاد ٹاؤن میں غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف سرچ آپریشن کا آغاز، خواتین اہلکاروں کے ہمراہ پولیس کی گھر گھر تلاشی۔ سندھ ہائی کورٹ کا 2 روز میں کراچی کے مختلف علاقوں سے تجاوزات ختم کرنے کا حکم، مرکزی شاہراہوں سے فوری تجاوزات ہٹائی جائیں۔ قیوم آباد فلائی اوور کے اطراف تجاوزات ہی تجاوزات ہیں، زیادہ تجاوزات والے علاقوں میں پولیس چیک پوسٹیں قائم کی جائیں۔ عدالتی احکامات، جن اداروں کا کام ہے انہیں اپنا کام کرنا ہوگا، جسٹس ندیم اختر کے ریمارکس۔ کراچی میں رواں سال پولیو کا دوسرا کیس سامنے آ گیا، 31 ماہ کے افغان بچے میں وائرس کی تصدیق، پولیو کا پہلا کیس بھی افغان بچے ہی میں سامنے آیا تھا۔ بارش کے بعد اسماگ،
لاک ڈاؤن کے خاتمے سے لاہور میں کاروباری سرگرمیاں بحال، مارکیٹس معمول کے مطابق کھلنے پر تاجر برادری مطمئن، فضائی آلودگی پھیلانے والوں کے خلاف سخت ایکشن کا مطالبہ۔ مظفر گڑھ میں 8ویں تھل ریلی کی اسٹاک کیٹیگری کا مارکہ محمد مروت کے نام، مقررہ فاصلہ 2 گھنٹے 28 منٹ 50 سیکنڈز میں طے کیا۔ جیپ ریلی کے حتمی نتائج کا اعلان اتوار کو کیا جائے گا۔